جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام ہیں دیوبند والے جرأت کا نام ہے دیوبند والے عالی مقام کی تلاوت کرو قرآن سے خوشبو آئے یعنی اللہ کے فرمان سے خوشبو آئے اور یوں لڑے دشمن سرکار سے اصحاب نبی بول دیجئے سبحان اللہ یوں لڑے دشمن سرکار سے اصحاب نبی ارے آج بھی بدر کے میدان سے خوشبو آئے آج بھی بدر کے میدان سے خوشبو آئے اور جس گھڑی اونٹنی بیٹھی تو یہ بولے ایوب سمجھ میں آ رہا ہے تو خاموش کیوں ہو سبحان اللہ کہہ سکتے ہیں کہ جس گھڑی اونٹنی بیٹھی تو یہ بولے ایوب گھر میں آئے ہوئے مہمان سے خوشبو آئے گھر میں آئے ہوئے مہمان سے خوشبو آئے اور نعت لکھنے کو تو لکھتے ہیں بہت لوگ شاداب نعت لکھنے کو تو لکھتے ہیں بہت لوگ زبیر ایسے لکھئے کہ قلمدان سے خوشبو آئے ایسے لکھئے کہ قلمدان سے خوشبو آئے عزیزم حافظ محسن صاحب شیخ پوری کو دعوت دے رہا ہوں وہ آئے میں پر قلام القرآن سے فرمائے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ فلا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أن وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله
سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق